एजुकेशनल पैनोरामा मज़हर अली का सलाम कबूल हो। हम एजुकेशन से रिलेटेड तमाम इंशाअल्लाह अज़ीज़ टॉपिक्स को थारोली कवर करेंगे। तो आज हमारा टॉपिक जो है जनरल एजुकेशनल फ़िलासफ़ीज़ जो पेश की गई हैं उनमें से सबसे पहला जो फ़लसफ़ा है या फ़िलासफ़ी है वो आइडियलिज़म है। पहले तवज्जो के साथ आइडियलिज़म को समझने की कोशिश करें। आइडियलिज़म आइडिया से निकला है। आइडिया कहते हैं तसव्वुर, नज़रिया, वैसे रिदम पैदा करने के लिए, खूबसूरती पैदा करने के लिए, और इज़म का मतलब होता है मुताला, स्टडी। यानी दूसरे लफ्ज़ों में आइडियलिज़म का मतलब है आइडिया की स्टडी। अच्छा, शुरू दिन से जो एजुकेशन में सबसे मुअस्सिर टीचिंग रही है, सबसे मुअस्सिर तदरीस रही है, वो आइडियाज़ की कम्युनिकेशन है। और ये इसका एक्सपोनेंट या जिसने पेश किया वो प्लेटो है। उसने अपनी किताब दी रिपब्लिक में इसको पेश किया है कि टीचिंग का सबसे बड़ा मकसद रूह की तरवीज है। ये लोग बॉडी को फ़ना या बॉडी को काबिल तग़य्युर समझते थे और कहते थे बॉडी की कोई वैल्यू नहीं, बॉडी ने फ़ना हो जाना है और असल चीज़ रूह है। ठीक है। और रूह को दर्जा कमाल तक पहुंचाना, इसके लिए मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं जैसे इनलाइटनमेंट। और इनका ये भी नज़रिया था कि हमारे अंदर नेकियां या पॉजिटिविटी या मार्फत खुदा पहले से इंस्टॉल्ड है। बस जब हम इस दुनिया में आते हैं तो इस दुनिया के मसाइल व मामलात से उन पर एक दबीज़ तय दब जाती है। तो हमारा काम है हम अपने अंदर में झांक कर अपनी ज़ात में सुकून पैदा करके अपनी ज़ात में वो स्किल्स पैदा करें जिसकी वजह से हम अपने आप से आशना हो सकें, अपनी रूह से आशना हो सकें, अपने खुदा से आशना हो सकें। इसलिए इसके लिए मुख्तलिफ अल्फाज इन्होंने इस्तेमाल किए, जैसा कि जो बंदा इन हकीकतों से आशना हो जाता है, रूह की हकीकतों से, अबदी हकीकतों से, नाकाबिल तग़य्युर हकीकतों से, खुदाई हकीकतों से, रूहानी हकीकतों से जो आशना हो जाता है, इसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे, वो इनलाइटेंड हो गया। हमारे जैसे हमारे कल्चर में कहा जाता है उसके 14 तबक रोशन हो गए, वो मकाम विलायत पर फैज़ हो गया। तो टीचिंग का सबसे बड़ा महवर और मरकज़ इंसान को इस मकाम पर ले जाना है कि वो इनलाइटेंड हो जाए। तो ये टीचिंग जो है आइडियलिज़म यानी आइडियाज़ की तरवीज पर मबनी जो एजुकेशनल थीरी है उसको कहा जाता है आइडियलिज़म। तो सबसे पहले मैं इसको वन बाय वन इसके एक एक पॉइंट को डिस्कस करता जाऊंगा। सबसे पहले तो ये बेस्ड ऑन आइडियाज़ वैल्यूज़, यानी ये आइडियाज़ और वैल्यूज़ पर बेस करती है। दूसरा, इनके नज़दीक बॉडी इज़ फॉल्स, जिस्म गलत है, जिस्म की कोई हैसियत नहीं, जिस्म हर लम्हे तब्दील हो रहा, मेरा जिस्म मेरा नहीं है। ठीक है ना। ठीक साइंस के मुताबिक 8 साल बाद माइटोसिस के ज़रिए वो चेंज हो चुका होता है, या हर लम्हे जो है एक दिन हमारी बॉडी ने तो फना हो जाना। बॉडी इज़ फॉल्स और रूह इज़ ट्रू, सोल इज़ ट्रू, यानी असल चीज़ रूह है। जिस तरह एक बल्ब है और उसके अंदर जो करंट है वो असल चीज़ है, बल्ब की क्या हैसियत। अच्छा, दूसरा, माइंड एंड स्पिरिट आर इसेंशियल। ठीक है ना। ये रूह जो है इसका बराह रास्त ताल्लुक़ हमारे ब्रेन से है, माइंड से है, और इसकी वुसतों का अंदाज़ा लगाना आम इंसान के बस में नहीं है। अच्छा, इनके नज़दीक एम ऑफ लाइफ इज़ सेल्फ रियलाइजेशन, यानी अपनी ज़ात को, आपने देखा अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह भी कहते हैं कि अपनी ज़ात को पहचानो। ठीक है ना। अपने मन में डूब कर पा जा सुराग ज़िंदगी, तू मेरा नहीं बनता तो ना बन, अपना तो बन। तो ये इनका काम था अपनी ज़ात को पहचानना खुद ही। या जैसे बाबा बुल्ले शाह भी कहता है कि लबदा सांजे नू विच जंगला अंदर मिल गया ओ दिल दे मंदर अंदर, यानी हमारा गॉड हमारे अंदर है। एक्सटर्नल जो इबादत खाने उनमें खुदा को तलाश कर, खुदा तो तुम्हारे अंदर छुपा हुआ। ठीक।
اچھا، الٹیمیٹ ریالٹی از اسپریچولیٹی، اپنے اسپرٹ کو، اسپریچولیٹی روحانی طور پر روح کو بلند کرو. ویلیوز آر ریئل اینڈ ان چینجنگ، میں نے آپ کو پہلے بتا اللہ نے ہمیں خلق کیا ہے تو ہماری سول میں جو ابدی حقیقتیں ہیں، ابدی نیکیاں ہیں، ابدی پاکیزگیاں وہ انسٹالڈ ہے، بس ہم نے ان کو تلاش کرنا ہے، کوئی نئی تھیری اور فلسفے کی ضرورت نہیں ہے. ایمفیسائز آن ہائر ویلیوز آف لائف، زندگی میں اصولوں پر جیو، زندگی میں اصولوں پر کٹ مرو، زندگی میں ڈسپلن لاؤ. نیکسٹ تھا میٹیریل ورلڈ از مارٹر، یہ جو مادی دنیا ہے، یہ پیسہ، یہ شہرت، یہ دنیا، یہ سب فنا کا باعث ہے. اینڈ ویلیوز آر امارٹل، اور اقدار جو ہے انہوں نے ہمیشہ رہنا ہے. اور آپ کو جو نئی زندگی ملے گی، ابدی زندگی ملے گی، وہ آپ کی روح کو ملے گی، وہ آپ کے اقدار کو، وہ آپ کے اعمال کو. کریکولم، اس میں عام طور پر جو سبجیکٹس پڑھائے جاتے تھے، یہ یونان میں سلسلہ شروع ہوا تھا، تو اس میں ایتھکس یعنی اخلاقیات، ریلیجن، مذہب، لاجک، دلیل، ٹھیک ہے نا، کیونکہ برین بہترین ٹول ہے اس منزل کو پانے کا. لٹریچر، ادب، ہیومینٹیز، انسانی علوم، جمناسٹک، اپنی باڈی کو بھی مضبوط رکھو. جیوگرافی، تمام دنیا کا مطالعہ. فائن آرٹس، پینٹنگ، ڈرائنگ، سکلپچر، یہ سارے اس میں سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں. ٹیچر، اچھا ٹیچر کا اس میں بہت، ٹیچر کے لیے اس میں لفظ مرشد استعمال کیا جاتا ہے، مطلب ٹیچر خود پہنچا ہوا. اب جو اس مقام پر، انلائٹنمنٹ کے مقام پر خود مرشد نہیں ہوگا تو وہ کبھی بھی ٹیچ نہیں کر سکے گا. تو ٹیچر از ڈومیننٹ، ٹیچر ایسا ہونا چاہیے جو پورا مجسمہ نیکی ہو، اور اس نے اپنی روح کو درک کر لیا ہو اور ان منازل کو پہلے سے طے کر چکا ہوگا، وہ ہمارا مرشد یا گرو کہلائے گا. ٹیچر جو ہے وہ بہت زیادہ ڈومیننٹ ہے اس میں. اچھا، ٹیچر جو ہوتا ہے کو ورکر ود گاڈ ان پرفیکٹنگ مین، وہ جس طرح ہمارا کنسیپٹ ہے کہ وہ اللہ کا پیغام پہنچانے والا ہوتا ہے، جس طرح مذہب میں پیغمبر اور رسول ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ذریعے، پلیٹو کہتا ہے، کمیونیکیٹ کرتا ہے. کچھ لوگ اپنے دماغوں کو اس حد تک پاک و پاکیزہ کر لیتے ہیں کہ اللہ ان کے ذریعے اپنی مخلوقات سے کمیونیکیٹ کرتا ہے، ان کو مقصد جو ہے سمجھاتا ہے. نیکسٹ ہے ٹیچر انسپائرز پیپل ٹو میک دیم اسپریچول بینگ. بھائی استاد جو ہے وہ جس طرح چارجر نہیں ہوتا، وہ چارج کرے، وہ موٹیویٹ کرے اس راہ پر چلنے کے لیے. گرو کا کام، مرشد کا کام اس راہ کی طرف ان کو گائیڈ کرنا ہے کہ وہ اس راہ پر چلتے ہوئے اپنے خالق سے ٹھیک ہے، لقاء اللہ، اللہ سے ملاقات ہو جائے، ان کی اپنی روح سے ملاقات ہو جائے، ان کی اپنی وہ فنا سے پاک ہو جائیں، وہ اپنی حقیقتوں کو پالیں اور اس دنیا کی فانی خواہشات سے اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ کر لیں. اچھا، ٹیچنگ میتھڈ اس میں کیا یوز کیے جاتے ہیں؟ لیکچر میتھڈ ہوتا ہے. ظاہری بات ہے کہ گرو مرشد جو ہے وہ ایک بھرپور خطیب بھی ہونا چاہیے، مؤثر انداز میں کمیونیکیٹ کرے. ڈسکشن ہونی چاہیے ان ٹاپک پر. ڈائلیکٹک میتھڈ یا کویسچن ہونے چاہیے، ڈائلاگز ہونے چاہیے. اور اس میں یہ بیسک اس کا جو ڈسپلن ہے وہ کیا ہے؟ یہ ہے انر ڈسپلن، یعنی اپنی روح کو پائیں، ٹھیک ہے. اور اس میں مائنڈ اور انٹلیکٹ ٹول ہے جس کے ذریعے آپ نے، یعنی وہ جس طرح کہتے ہیں نا، دماغ ایک راہبر ہے، لیکن جب عشق کا مقام آئے گا تو عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. یعنی عقل آپ کو اس مقام تک تو آپ کی ضروری ہے جب تک آپ لیکن اس کے بعد عقل جو ہے وہ سرنڈر کر جاتی ہے، اور پھر روح کی پرواز ہے، اور روح کی پرواز ان لیمیٹڈ ہے، اس کی پرواز بہت بلند ہے، وہ ناقابل تخیل پرواز ہوتی ہے. تو آئیڈیالزم بیسیکلی آئیڈیا کو پروموٹ کرنے کے لیے پلیٹو نے فلسفہ پیش کیا. یہ یونان سے شروع ہوا اور آج تک بالخصوص ہمارے ہندوستان میں یہ فلسفہ بدھ مت، مہاویر، جین مت، یہ سارے لوگوں نے اس کو بہت زیادہ پروموٹ کیا. اور ہمارے ہاں بھی صوفیاء کرام نے اسی فلسفہ کے تحت مرشد اور گرو کا رول نبھاتے ہوئے لوگوں کو روحانیت کی طرف
متوجہ کیا. تھینکس ویری مچ.